Abu al-Hasnain, Muhammad Yousef Ali, jo maroof tha Yousef Kazab ke naam pe, isne 1997 mein nabuwat ka elan kiya. Apni ek taqreer mein kehta hai, mere samne 100 sahaba maujood hain. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mere samne 100 sahaba maujood hain. In mein se har sahabi apni jagah pe nagina hai. Sab ka taaruf karwane ko ji chahta hai, lekin main sirf do ka taaruf karwata hu. In mein ek naujawan sahabi Muhammad Abdul Wahid, wo akela aisa hai ke puri kainat mein jinka khandan sabse badhkar Yousef Kazzab ki nabuwat pe iman leke aaya. Lekin usne jo alfaz istemal kiye wo suniye, ka puri kainat mein jinka khandan sabse zyada balki sare ka sara babasta hai Rasoolullah se, aur ye nisbat karta hai ye mujrim apni taraf, aur Muhammad Rasoolullah se babasta hokar ye Muhammad Mustafa tak pahuncha. Iska naam tha Muhammad Yousef. تو اپنے آپ کو کہہ رہا ہے کہ میں محمد الرسول اللہ ہوں. یہ خاندان عبد الواحد کا خاندان محمد الرسول اللہ سے وابستہ ہوا اور محمد مصطفیٰ تک پہنچا اور محمد مصطفیٰ کے ذریعے محمد ذات حق تک پہنچا. یہ بھی محمد وہ بھی محمد اور کہتا ہے اللہ بھی نعوذ باللہ محمد. آج کم از کم جہاں پہ اس محفل میں 100 صحابہ موجود ہیں, 100 اولیاء اللہ موجود ہیں, ہر عمر کے لوگ بھی موجود ہیں. بھائی صحابی وہی ہوتا ہے نا جس نے صحبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں ایمان کے ساتھ وقت گزارا ہو اور اس پر قائم ہو گیا ہو. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں نا, اور اگر ہیں تو ان کے صاحب بھی ساتھ تو ہیں. جس صاحب کے جو مصاحب ہیں وہی تو صحابی ہیں. ان صحابہ میں سے ایک ایک جو ہے اپنی جگہ نمونہ ہے, اور ایک ایک کا تعارف کرانے کو جی چاہتا ہے, لیکن ہم صرف دو کا تعارف کروائیں گے. عمر کے لحاظ سے تو دونوں نوجوان ہیں, حقیقت کے لحاظ سے دونوں نوجوان ہیں. ایک وہ خوش نصیب ہستی ہیں کہ اس کائنات میں وہ بہت ہستی ہیں, نام بھی ان کا عبد الواحد ہے, محمد عبد الواحد. ایک ایسے صحابی ہیں, ایک ایسے ولی اللہ ہیں کہ اس پوری کائنات میں جن کا خاندان سب سے زیادہ تقریباً سارے کا سارا خاندان وابستہ ہے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں وابستہ ہے, اور محمد رسول اللہ علیہ وسلم سے وابستہ ہو کر محمد مصطفیٰ علیہ السلام تک پہنچا ہے, اور محمد مصطفیٰ علیہ السلام کے ذریعے محمد ذات حق سبحانہ و تعالیٰ تک پہنچا ہے. انا للہ و انا الیہ راجعون. یہ کفر قبر پرستوں نے بڑے پہلے ہی بیان کیا تھا, اور یہ قبر پرستوں کے اندر سے نکلا ہوا گروہ ہے. یہ نبوت کا جھوٹا دعوے دار یوسف کذاب کہتا ہے کہ عبد الواحد کا خاندان محمد رسول اللہ سے جڑ کر محمد مصطفیٰ تک پہنچا, اور محمد مصطفیٰ سے جڑنے کے بعد محمد ذات حق تک پہنچا. دوسرے صحابی کا یوسف کذاب تعارف کرواتا ہے, کہا یہ نوجوان صحابی نوجوان ولی جس کے سفر کا آغاز ہی رتبہ صدیقیت سے ہوا. انا للہ و انا الیہ راجعون. یہ طعن ہے ابو بکر صدیق کی شان میں. محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ صحابی ابو بکر صدیق وہ عظیم ہستی ہے جنہوں نے پیارے نبی کی باتوں کو سنا تھا اور آواز لگا کر کہا تھا, عقل مانے یا نہ مانے ابو بکر کا ایمان مانتا ہے, محمد جھوٹ نہیں بولتے, صلی اللہ علیہ وسلم. اس میڈ ان پاکستان نبی نے بھی کہا کہ یہ جو دوسرا نوجوان صحابی ہے اس کی سفر کا آغاز مقام صدیقیت سے ہوا, سب سے پہلے یہ ہی مجھ سے وابستہ ہوا, اس کا نام زید زمان ہے, اور اب اس کا موجودہ نام زید حامد ہے جو اس جھوٹے نبی کا دفاع کرتا ہوا. اس نوجوان صحابی اس نوجوان ولی کا کراؤں گا جن کا سفر کا آغاز ان میں صدیقیت سے ہوا تھا, اور جس رات ہمیں نیابت مصطفیٰ علیہ السلام عطا ہوئی تھی اگلی صبح ہم کراچی گئے تھے, اور سب سے پہلے وہ عرفتہ ہونے والے وہ پستہ ہونے والے وہ ہستی تھے سید زید زمان. جب یوسف ملعون کو پھانسی کی سزا سنائی گئی تو زید حامد نے کہا کہ آج عدل و انصاف کا خون ہوا ہے, اور یہ بیان زید حامد کا ڈان اخبار میں چھپا. یاد رکھیے اللہ کی قسم, اللہ کی قسم, اس سٹیج کے ذریعے میں پیغام دینا چاہتا ہوں, جھوٹے نبوت کے دعوے دار, مسیحیت کے دعوے دار, مہدیت کے دعوے دار, الوہیت کے دعوے داروں, کبھی نہ بھولنا
یہاں محمد کے صحابہ کے وارث اہل الحدیث کی شکل میں زندہ ہیں۔